الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پیارے بچوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ماشاء اللہ عز و جل۔ جی پیارے بچوں، آپ کو معلوم ہے کہ آج ہم اپنی اسلامیات کی بک کا بہت ہی پیارا ٹاپک سیکھنے والے ہیں۔ جی پیارے بچوں، آج ہم کیا سیکھیں گے؟ نمبر 1 دودھ پینے کی دعا، اور نمبر 2 چھینک کے جواب کی دعا۔ جی پیارے بچوں، آج ہمیں یہ 2 پیاری چیزیں سیکھنی ہے، تو جلدی کیجئے۔ اگر ابھی تک آپ نے اپنی اسلامیات کی بک نہیں لی تو جلدی سے اسلامیات کی بک لے لیں اور اسے اوپن کر لیجئے تاکہ ہم آج کے اس سبق کا آغاز کر سکیں۔ تو چلیے پیارے بچوں، ہم آج اپنے اس پیارے ٹاپک کا آغاز کرتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پڑھیے، الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا حبیب اللہ۔ ماشاءاللہ، دہرائیے۔ آئیے علم میں اضافے کی دعا بھی پڑھ لیتے ہیں۔ ربی زدنی علما۔ شاباش، پڑھیے درود پاک۔ الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا سیدی یا نور اللہ۔ ماشاء اللہ عز و جل۔ جی پیارے بچوں، آپ سب کیسے ہیں؟ ماشاء اللہ عز و جل۔ اللہ پاک آپ کو بخیر و عافیت رکھے۔ اللہ عز و جل آپ پر اپنی خاص رحمتوں اور برکتوں کا نزول فرمائے۔ تو چلیے پیارے بچوں، آج اپنے ٹاپک کا آغاز کرتے ہیں۔ آج ہم سیکھیں گے دودھ پینے کے بعد کی دعا۔ جی پیارے بچوں، اور اس کے ساتھ ایک اور چیز بھی سیکھنے والے ہیں۔ وہ کیا ہے؟ کون بتائے گا؟ جی ماشاء اللہ، چھینک کے جواب کی دعا۔ جی بالکل، آج ہم یہ 2 پیاری دعائیں سیکھیں گے۔ تو چلیے پیارے بچوں، سب سے پہلے کیا سیکھتے ہیں؟ دودھ پینے کے بعد کی دعا۔ جی پیارے بچوں، دودھ پینے کے بعد کی دعا آج ہم سیکھتے ہیں۔ آپ نے بہت توجہ سے یہ دعا پہلے سننی ہے، اس کے بعد جب آپ کو میں کہوں گا آپ نے ساتھ ساتھ دہرانی ہے تاکہ یہ دعا اچھے انداز سے ہمیں یاد بھی ہو جائے، اور جب بھی ہم گھر میں ہمیں امی دودھ دیں تو دودھ پینے کے بعد ہم یہ دعا ضرور پڑھیں اور اس کی برکتیں حاصل کریں۔ تو چلیے پیارے بچوں، شروع کرتے ہیں۔ کیا کسی بچے کو دودھ پینے کی دعا خود سے آتی ہے؟ جی بتائیے، کسی بچے کو یہ دعا خود سے پہلے یاد ہو؟ ماشاء اللہ، کتنے پیارے بچے ہیں جنہوں نے پہلے سے بھی کچھ دعا یاد کی ہوئی ہے، ماشاء اللہ۔ اور ہاں، وہ پیارے بچے جو ابھی تک دعا کو یاد نہیں کر سکے، بیٹا پریشان نہ ہو، کیونکہ آج ہم اس سبق میں اپنی اس دعا کو یاد کر لیں گے، اور پھر آپ جب بھی دودھ پئیں گے تو دودھ پینے کے بعد آپ کو یہ دعا ضرور پڑھنی ہے۔ تو چلیے پیارے بچوں، اب آپ کو میں دعا سکھاتا ہوں، آپ نے توجہ سے سننی ہے اور میرے ساتھ ساتھ دہرانی ہے۔ تو چلیے دودھ پینے کے بعد کی دعا پڑھتے ہیں۔ اللہم بارک لنا فیہ وزدنا منہ۔ شاباش، ویری گڈ۔ جی پیارے بچوں، تو آپ نے یہ دعا ضرور دہرانی ہے میرے ساتھ۔ تو پیارے بچوں، اب میرے ساتھ پھر دہرائیے۔ اللہم بارک لنا فیہ وزدنا منہ۔ تو چلیے اب اس دعا کا ترجمہ بھی سیکھ لیتے ہیں۔ جی پیارے بچوں، آپ نے یہ دعا تو سن لی، اس کو دہرا بھی لیا، تو آئیے اس دعا کا ترجمہ بھی سیکھتے ہیں۔ جی پیارے بچوں، تو اس کا ترجمہ کیا ہے؟ یا اللہ، ہمارے لیے اس میں برکت دے اور ہمیں اس سے زیادہ عطا فرما۔ ماشاء اللہ پیارے بچوں، کتنی پیاری دعا ہے۔ جب بھی ہم دودھ پینے کے بعد یہ دعا کریں گے تو کتنی پیاری اللہ کی بارگاہ میں ہماری یہ دعا ہوگی کہ یا اللہ، ہمارے لیے اس میں برکت دے اور ہمیں اور زیادہ عطا فرما۔
جی پیارے بچوں، تو اتنی خوبصورت دعا ہم نے سیکھی، اس کا ترجمہ بھی ہم نے سنا. تو پیارے بچوں، اب آپ میں سے کون کون سا بچہ جب بھی دودھ پیے گا تو دودھ پینے کے بعد یہ دعا پڑھے گا؟ جی ماشاء اللہ، بہت پیارے مدنی منع ہیں، بہت پیارے بچے ہیں جو اپنے دودھ کا کپ پینے کے بعد یہ دعا ضرور پڑھا کریں گے. جی پیارے بچوں، اگر ابھی تک آپ کو یہ دعا اچھے انداز سے یاد نہیں ہوئی تو آپ اس کو بار بار دہرائیے، اور دہرانے کے بعد آپ گھر میں امی جان کو یہ دعا سنائیے تاکہ آپ کو اچھے انداز سے جب یاد ہو جائے تو جب بھی آپ دودھ پئیں تو دودھ پینے کے بعد آپ یہ دعا ضرور پڑھیے گا. جی پیارے بچوں، کیا کسی بچے کو پتا ہے؟ آئیے ہم دوسری چیز سیکھتے ہیں. کیا کسی بچے کو پتا ہے کہ جب چھینک آئے تو کیا کہتے ہیں؟ کون بتائے گا؟ ماشاء اللہ، جی کیا کہتے ہیں؟ الحمدللہ. ماشاء اللہ، جب بھی کسی کو چھینک آئے تو کیا کہتے ہیں؟ الحمدللہ. ماشاء اللہ زبجل. جی پیارے بچوں، شاباش. چلے پیارے بچوں، اب ہم چھینک کا جواب سیکھتے ہیں. یہ تو آپ نے سیکھ لیا کہ جب کسی کو چھینک آئے تو الحمدللہ کہتے ہیں، مگر اب اس کے بعد ہمیں کیا سیکھنا ہے کہ جب چھینک آئے تو الحمدللہ کہا جائے گا. اور اس کے جواب میں چھینک کا جواب ہم آج سیکھتے ہیں. جی پیارے بچوں، چلیے چھینک کا جواب سیکھتے ہیں. ماشاء اللہ، دیکھیے آپ کی اسکرین پر دو مدنی منع ہیں. ایک مدنی منع کو چھینک آئی، اس نے جب کیا کہا؟ الحمدللہ. تو اب اس کا جواب سننے والا شخص کیا کہے گا؟ جی پیارے بچوں، یہ سیکھنا ہے. چھینک کا جواب دینے کی دعا کیا ہے؟ یرحمک اللہ. جی ماشاء اللہ، کیا دعا ہے؟ یرحمک اللہ. ماشاء اللہ. جی بیٹا، اتنی لمبی دعا بھی نہیں، یاد کرنا بھی آسان ہے. چلیے میرے ساتھ دہرا لیجئے. یرحمک اللہ. جی یرحمک اللہ. ماشاء اللہ. جی پیارے مدنی منوں، تو چلیے اب ایک مرتبہ آپ اسکرین پر دیکھ رہے ہیں، جب کسی کو چھینک آئے گی تو کیا کہے گا؟ الحمدللہ. اور چھینک کے جواب میں کیا کہا جائے گا؟ یرحمک اللہ. جی پیارے بچوں، تو آپ نے یہ دوسری دعا بھی سیکھی اور سنی، اور میرے ساتھ دہرائیے ایک مرتبہ. جی پیارے بچوں، دہرا لیجئے. چھینک جب آئے گی تو کیا کہیں گے؟ الحمدللہ. اور اس کے جواب میں کہیں گے یرحمک اللہ. جی پیارے بچوں، اب آپ کے لیے ایک نئی معلومات. آپ کو معلوم ہے کہ جب ہم یہ چھینک کا جواب دیں گے تو اس کا ترجمہ کیا ہے؟ تو چلیے اب اس دعا کا ترجمہ بھی سیکھتے ہیں. جی پیارے بچوں، اس کا ترجمہ ہے یرحمک اللہ. کا ترجمہ ہے اے اللہ پاک، اللہ پاک ہم پر رحم فرمائے. ماشاء اللہ. جب چھینک آنے والے کو جواب میں یہ کہیں گے تو گویا ہم اسے دعا دیں گے، اللہ پاک آپ پر رحم فرمائے. جی پیارے بچوں، تو ہمیں جب بھی کسی کی چھینک سننے کے بعد وہ الحمدللہ کہے تو ہمیں یہ ضرور جواب دینا چاہیے تاکہ ہم اس کو اچھے انداز سے یہ دعا دے سکیں کہ اللہ پاک آپ پر رحم فرمائے. جی پیارے بچوں، تو بتائیے کون کون سا بچہ یہ دعا یاد جو ابھی ہم نے دہرائی اس کو اچھے انداز سے یاد بھی کریں گے، اور جب بھی کسی کی چھینک پر الحمدللہ کہنا سنیں گے تو یہ دعا بھی دیں گے اور یہ دعا پڑھیں گے. جی ماشاء اللہ، بہت ہی پیارے مدنی منع ہیں جو اس دعا کو یاد کرنے کے بعد جب بھی کسی کے سامنے کسی کو چھینک آئے گی الحمدللہ کہیں گے تو اس کے جواب میں یہ دعا دیں گے. جی پیارے بچوں، انشاءاللہ اللہ نے چاہا جب ہم ان دعاؤں کو سیکھ لیں گے، ان کو پڑھا کریں گے تو اللہ عز و جل ہمیں اس کی بہت پیاری برکتیں عطا فرمائے گا. جی پیارے بچوں، تو آئیے آج آپ سے میں سوال کرتا ہوں، جلدی کیجیے. اب پیارے بچوں بڑی توجہ سے یہ سوال سننا ہے. میں پوچھتا ہوں آپ سے سوال، دیکھتا ہوں میرے سوال کا جواب کون سا بچہ دیتا ہے. جی آج ہم نے کیا سیکھا پیارے بچوں؟ جی کون بتائے گا آج ہم نے کیا سیکھا؟ جی ماشاء اللہ، آپ بتائیے. جی کون سے بچے بتائیں گے؟ ماشاء اللہ، آج ہم نے کیا سیکھا؟ شاباش، ویری گڈ. اور جن بچوں کو بھول چکا ہے کیا سیکھا تو آئیے میں بتا دیتا ہوں. پیارے بچوں، آج ہم نے دو چیزیں سیکھی ہیں. نمبر 1 دودھ پینے کی دعا،
دودھ پینے کے بعد کون سی دعا پڑھنی ہے ہم نے یہ سیکھا، اور اس کے ساتھ ہم نے سیکھا کہ چھینک کے جواب کی دعا کیا ہے۔ جی پیارے بچوں، تو آپ کو یہ 2 دعائیں جو آج ہم نے سیکھی، آپ کو یہ اچھے انداز سے سیکھ کر یاد رکھنی ہے، اور اس دعا کو، ان دعاؤں کو آپ نے پڑھنا بھی ہے تاکہ ہمیں ان دعاؤں کی برکتیں بھی حاصل ہوں۔ تو جی پیارے بچوں، اب ہمیں مزید کیا کرنا ہے؟ گھر میں دودھ پینے کے بعد کی دعا اور چھینک کے جواب کی دعا یاد کریں۔ جی پیارے بچوں، ابھی جو لیکچر ہم نے سنا، صرف سننا کافی نہیں ہے، بلکہ اب ہمارے لیے ہوم ورک یہ ہے کہ ہم گھر میں دودھ پینے کے بعد کی دعا اور چھینک کے جواب کی دعا یاد کریں۔ جی پیارے بچوں، تو آپ لوگوں کا یہ ہوم ورک ہے، آپ نے اچھے انداز سے دونوں دعائیں یاد بھی کرنی ہے، اور اپنے امی کو، اپنے ابو کو یہ دعائیں ضرور سنانی ہے۔ جی بہت اچھے مدنی منع وہ ہیں جو اپنے سبق کو اچھے انداز سے یاد بھی کرتے ہیں، اسے یاد کرنے کی کوشش کرتے ہیں، اور پھر یاد کرنے کے بعد اپنے امی ابو کو سناتے ہیں۔ جی پیارے بچوں، تو آپ نے اپنے گھر کا کام، آپ کا ہوم ورک یہ ہے کہ یہ دونوں دعائیں آپ نے اچھے انداز سے یاد کرنی ہے اور یاد کر کے سنانی بھی ہیں۔ پیارے بچوں، تو آج کا ہمارا یہ سبق کمپلیٹ ہوا۔ میں امید کرتا ہوں کہ آپ سب بچوں نے بڑی توجہ سے اس سبق کو سنا بھی ہے، اور آپ ضرور اس سبق کو یاد بھی کریں گے اور اپنے امی ابو کو یہ دعائیں بھی سنائیں گے، اور جب بھی آپ دودھ پئیں گے، دودھ پینے کے بعد آپ یہ دعا ضرور پڑھیں گے، اور چھینک کے جواب کی جو دعا ہم نے سیکھی آپ وہ بھی ضرور پڑھا کریں گے۔ جی پیارے بچوں، تو آج کے ہمارے سبق کا وقت ختم ہوا۔ پیارے بچوں، میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ عز و جل آپ کا حافظہ مضبوط بنائے، اور ہمیں یہ پیاری پیاری دعائیں یاد کر کے ہمیشہ ان دعاؤں کو پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین بجاہ نبی الامین۔ جزاک اللہ خیرا۔